جھیل بالکل جمی ہوئی ہے انشاءاللہ. ابھی پلان ہے کہ اس پہ تھوڑا چلوں میں جھیل کے اوپر. اپنی فیملی کے ساتھ آیا ہوں, فرسٹ ٹائم کوئٹہ آیا ہوں. بہت بہت اچھی جگہ ہے, بہت خوبصورت ہے. دھوپ نکلی ہوئی ہے, کافی سردی ہے لیکن اچھا موسم ہے, اور میں اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہوئی ہوں.